बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं PNN TV कलाम बाहू की 22वीं किस्त के साथ आपका मेज़बान मैर मोहम्मद अमीन एडवोकेट हाज़िर खिदमत है। सुल्तानुल फ़क्र फरमाते हैं, एहो नफ्स साडा बेली जो नाल साडे सिद्धा हो, ज़ाहद आलम आन नवाए टुकड़ा वेखे तिद्दा हो। जो कोई इसदी करे सवारी नाम अल्लाह जिस लिद्दा हो, राह फ़कर दा मुश्किल बाहू माना सीरा रिद्दा हो। माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और प्यारा कलाम है। बहुत ही सादा तशबीहात और दिल को मोह लेने वाले अंदाज में आप फरमाते हैं, एहो नफ्स असाडा। नाजरीन, मज़ीद डिस्कस करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारी ये कोशिश पसंद आई है तो अपने कीमती कमेंट से नवाजें, बेल आइकॉन के निशान पे क्लिक करें। सुल्तानुल फ़क्र फरमाते हैं कि एहो नफ्स साडा बेली जो नाल साडे सिद्धा हो। दीनी अखलाक की ज़बान में गैर मुहज़्ज़ब, गैर तलीम याफ्ता और जाहल आदमी के खाम शऊर को नफ्स अमारा कहते हैं। ये एक बद अखलाक, गैर तहज़ीब याफ्ता जीने की सतह है। इससे अगली सतह ये होती है कि वहाँ अच्छाई और बुराई की तमीज़ पैदा होती है। जब अच्छाई और बुराई की तमीज़ पैदा होती है तो ये नफ्स कुछ सुधर जाता है और नफ्स की इस हालत को नफ्स लवामा कहते हैं। जब मुहज़्ज़ब हालत में आदमी अपने हर अमल और ख़याल में नेकी और बदी में तमीज़ करते हुए इत्मीनान क़ल्ब महसूस करता है तो इससे नफ्स मुतमइना कहते हैं। नफ्स की ये तीन हालतें हैं, नफ्स अमारा, नफ्स लवामा, नफ्स मुतमइना। और ये तीसरी हालत नफ्स मुतमइना कामयाब कैटेगरी है। इसके मुतल्लक़ ख़ुद कुरान हकीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ए मुतमइन नफ्स अपने रब की तरफ फिर चल, तू उससे राज़ी वो तुझसे राज़ी। गोया ये नफ्स की कामयाब और तरक्की याफ्ता हालत है। इस हालत में नफ्स सीधा चलने लगता है, रहज़न नहीं रहता, बल्कि दोस्त बन जाता है और रफ़ीक हो जाता है। एहो नफ्स साडा बेली जो नाल साडे सिद्धा हो। ये तरबियत याफ्ता नफ्स की हालत है। नफ्स की तरबियत के लिए आदमी को ज़ब्त सीखना पड़ता है। इस तरबियत को पुराने लोग घोड़े की सवारी से तशबीह देते थे, यानी नफ्स एक मुँह ज़ोर घोड़ा है जिसे सवार की तरह काबू में रखना चाहिए। जब नफ्स के मुँह ज़ोर घोड़े पे इंसान काबू पा लेता है, फिर यही नफ्स नाल साडे सीधा हो, हमारे साथ सीधा हो जाता है, यानी जैसा हम चाहते हैं फिर वो वैसा चलता है। सदाए हुए घोड़े की तरह जैसा उसे सिखाया जाता है वो वैसे ही करता है, वैसे ही चलता है। फिर वो अल्लाह के नाम को पा लेता है। अब वो ज़िक्र करेगा तो इसके समरात मुरतब होंगे। जिसका नफ्स बेलगाम घोड़ा है वो नफ्स हमारा है। अगर वो ज़िक्र और इबादत करता है तो उसको उसकी कोशिश बेकार रहती है, कुर्बे इलाही नहीं पाता, क्योंकि इसमें यकसुई नहीं होती, कंसंट्रेशन नहीं होती। दूसरी लाइन में आप फरमाते हैं कि ज़ाहद आलम आन नवाए टुकड़ा वेखे तिद्दा हो। यानी नफ्स अगर अपनी इब्तदाई नापुख्ता हालत में ही रहे, नफ्स अम्मारा ही रहे, अगर आदमी गोशा नशीनी भी इख्तियार कर ले, ज़ाहद बना फिरे, आलम फाजल होने की डिग्रियां साथ लिए फिरे, लेकिन जहाँ कहीं तरन वाला देखेगा तो इसके नफसानी तमा, इसके अंदर की भूख लालच फ़ौरन बेदार होगी और उस खाने पे टूट पड़ेगा। इसका सारा ज़ुहद, सारा इल्म, सारी मुसलसल जद्दोजहद इसके अंदर की कमी इनकी सामने आ जाएगी। वो नहीं देखेगा कि ये खाना हलाल है, हराम है, जायज़ है या नाजायज़ है। बाज़ लोग मस्जिद मदरसे के नाम पर चंदा लेते हैं, अल्लाह के घर की तामीर के लिए पैसे इकट्ठे करते हैं और फिर इन्हें ज़ाती इस्तेमाल में ले आते हैं। इससे तमा नफसानी की खातर मज़ीद मज़ेदार लजीज़ खाने खाते हैं। ऐसे लोगों के लिए कहा गया है जो किसी दरगाह के नाम पर चंदा लेकर दरगाह के अकाउंट में डालने की बजाय ज़ाती अकाउंट में डाल लेते हैं, इन्हीं के लिए ये तशबीह दी गई है। ज़ाहद आलम आन नवाए टुकड़ा वेखे तिद्दा हो।
اللہ کی ذات چاہتی ہے کہ ہم اس ہی سے محبت کریں۔ فکر معاش میں روٹی کے ٹکڑے کے لیے اس کی محبت سے دستبردار نہ ہوں۔ خالص محبت صرف اللہ ہی سے ہے۔ اللہ کے سوا کسی دوسری چیز سے محبت انسان کے مرتبہ کو کم کر دیتی ہے۔ اللہ کی محبت کے درمیان روٹی کا ٹکڑا حائل نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں پر یہ زیبا نہیں کہ روٹی کے ٹکڑے پر عشق و محبت قربان کر دی جائے۔ اگر ایسا کیا جائے تو وہ زاہد، وہ عالم نہیں رہتا۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ طالب کی نظریں کسی اور طرف پڑنے لگی ہیں، لہٰذا وہ اپنے حقیقی طالب اور مطلوب کے درمیان جدائی ڈالنے کی ٹھان لیتا ہے۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام کے درمیان جدائی ڈال دی گئی۔ ذات پاک چاہتی ہے کہ اس سے محبت کی جائے اور اسی سے مدد مانگی جائے اور اسی پہ توکل پختہ کیا جائے۔ مفسرین بیان کرتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے درمیان جو فراق اور جدائی ہوئی اور جدائی طویل سے طویل ہوتی گئی، وہ 3 باتوں کے سبب تھی۔ پہلی بات یہ کہ رخصت کرتے وقت یعقوب علیہ السلام حد سے زیادہ یوسف علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے یوسف علیہ السلام کو اپنے بیٹے یہودا کے سپرد کیا۔ اپنی اس اضطرابی کیفیت میں انہیں خدا تعالیٰ کی سپردگی میں نہ دیا۔ تیسری بات یہ کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے دل میں یہ خوف پوری طرح ذہن نشین کر لیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا جائے گا، اور اس خوف کے ساتھ ہی انہوں نے انہیں رخصت کیا یوسف علیہ السلام کو بھائیوں کے ساتھ۔ تینوں حالتوں کو اللہ تعالیٰ نے ناپسند کیا۔ اللہ چاہتا ہے کہ اسی سے سب سے زیادہ محبت کی جائے، اسی سے مدد مانگی جائے اور اسی کے سپرد سارا انتظام سونپا جائے۔ آگے فرماتے ہیں، جو کوئی اس دی کرے سواری، نام اللہ اس لدہ ہو۔ فخر کی راہ یہ ہے کہ انسان سب سے پہلے اپنے شعور کو پاک کرے، نفس مطمئنہ کی سطح پر پہنچے، پھر اپنے آپ کو ذکر و فکر میں مشغول رکھے، یہاں تک کہ دنیاوی کاموں میں مشغولیت کے باوجود اس کا باطن ذکر میں مستغرق رہے۔ آج ہم سب مصروف ہیں، ہمارے پاس اسے یاد کرنے کی فرصت نہیں۔ ہم اپنے اسلاف کے صحابہ اجمعین کے قصے سنا کر، واقعات بیان کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں اور اپنے لیے وہ مقام چاہتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کے منظور نظر بن جائیں۔ ہم مستقبل کے خواب دیکھتے ہیں، تصورات کے قلعے تعمیر کرتے ہیں، مگر اس کو یاد کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں، اس کی یاد کے لیے وقت میسر نہیں آتا۔ ہم مصروف ہیں، ہماری مصروفیت ہمارے لیے خود فریبی ہے، خود شکنی ہے۔ ہمارے سامنے بہت سے عزائم ہیں، ہم بہت سے منصوبے بناتے ہیں، زندگی بہت مختصر ہے، پلان بے شمار ہیں اور ذات پاک کی یاد سے غافل ہیں۔ آخری لائن میں آپ ارشاد فرماتے ہیں، راہ فکردہ مشکل باہو ماں نصیرہ ردہ ہو۔ راہ فکر والا بہت مشکل کام ہے، کہنے سننے لکھنے پڑھنے میں یہ بہت آسان ہے، مگر عمل میں طویل اور کٹھن ہے۔ یہ ماں کا پکایا ہوا حلوہ نہیں کہ بس آرام اور سکون سے بیٹھ کر کھا لیں۔ پنجابی زبان میں حلوے کو سیرا کہتے ہیں۔ ماں نہ سیرا ردہ ہو، یعنی ماں نے حلوہ نہیں پکایا۔ یہ کام اتنا آسان نہیں کہ ماں کا پکایا ہوا حلوہ نہیں جسے آپ رغبت سے کھا لیں، بلکہ ریاضت کی کٹھالی میں سے گزرنا پڑتا ہے تاکہ گٹھالی میں پک کر پگھل کر نئے سانچے میں ڈل جائے۔ فقر کی راہ پہ چلنا آسان کام نہیں۔ یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے اہل عیال اور ان کی اولاد کا ہی وصف ہے کہ آپ کے گھر میں فاقہ تھا، مگر ایک نو مسلم نے ان کے دروازے پہ آ کر کھانے کا سوال کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی چادر مبارک یہودی کے پاس گروی رکھ کر اسے کھانا دلوایا۔ آپ خود روزے کی حالت میں تھے۔ عین افطار کے وقت 3 دن تک مسلسل کوئی نہ کوئی سائل دستے سوال دراز کرتا
اور آپ سارا کھانا اسے دے دیتے اور خود پانی سے روزہ افطار کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے۔ یہ تھی ناظرین آج کلام بہو کی ہماری قسط۔ آج کی اس قسط کو، آج کے اس خوبصورت کلام کو خوبصورت آواز میں سنتے ہیں۔ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف رکھتے ہیں قاری عمر افضل حیدری صاحب، تو آئیے ناظرین ان سے آج کا یہ بند سنتے ہیں۔ اے ہو نفس اساڈا بیلی، جو نال اساڈے سدا زاہد عالم آن نوائے، ٹکڑا ویکھے تھدا جو کوئی اس دی کرے سواری، نام اللہ اس لدا ہو، راہ فقر دا مشکل باہو، مانسیرا ردا